السلام علیکم، زے مرشد خان تاسو جابس ڈاٹ پی کے جے او بی ایس ڈاٹ پی کے زما دا چینل ګورئ. دا چینل تاسو ته څنګه پته تاسو ته نوې نوې جاب راوړم. نن چې کوم ما جاب راوړی دی هغه ہیڈ کوارٹرز فرنٹیئر کانسٹیبلری خیبر پختونخوا، عنوان کنٹریکٹ برتی برائے فرنٹیئر کانسٹیبلری. نو دا جاب زه نن تاسو ته دین زما دا چینل سبسکرائب کی، لائک کی اور شیئر کی اور بیل آئیکن باندې لازمی کلک کی، ځکه چې دغه سې نوی نوی جاب راځي نو تاسو ته ټول نمخ کی تاسو ته مسلیږي. نو دا فرنٹیئر کانسٹیبل ریٹائر ملازمین کو جو کہ مندرج ذیل کی قبیلوں سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو کنٹریکٹ پلاٹونوں میں بھرتی کیا جائے گا. خانو دے کی دا کنٹریکٹ بھرتی تھا ندی کے چکم دی نمبر شمار ایک تھے، اورزگیش یا نائب صوبے دار ایک، حوالدار دو، نائک دو، لائس نائک سلور، سپاہی 34، کل تعداد 43 تھے. اور دا نمبر شمار چکم دہا نمبر شمار دو، سوات تھی اطمان ہیل دیر اول او ملزئی 50% کوٹا، نائب صوبے دار ایک، حوالدار دو، نائک دوا، لائس نائک سلور، سپاہی 34، پتی نمبر گگیانی دے سپاہی 5، پسلورم نمبر محمد زئی دے سپاہی 8، پنجم نمبر لمن اطمان ہیل سپاہی 3، پشپگم نمبر سنی بنگش سپاہی 2، چترال سپاہی 2، او چکم دے پارتم نمبر مشوانی تنولی سپاہی سلور، پتریالیس نمبر 9 یوسف زئی پی ٹی سپاہی 11، 5 نمبر 10 یوسف زئی سپاہی 6، 8 نمبر 11 مروت سپاہی 3، 3 نمبر افریدی سپاہی سلور، 2 نمبر 13 ہٹک سپاہی 1، 14 نمبر بٹنی مسعود سپاہی 1. دا چکم دے ملازمت کے مہینے کے نوٹس پر حتم کیا جائے گا اور برائے کمانڈر فرنٹیئر کانسٹیبل خیبر پختونخوا. اور دا چکم دے جسمانی کانسٹیبلری کے ملازمین کو جو کہ جسمانی لحاظ سے صحت مند ہو اور مرحا 28/10/2019 صبح 9 بجے بھرتی کے لیے فرنٹیئر کانسٹیبلری شب قدر کو تشریف لائے. دا شب قدر کی بھرتی رہا تھا اشتہار کرتے شی دا 18 اکتوبر 2019 پر مشرق نیوز پیپر کے پبلش شوے رہے دا تاسو کرتے شی اور دے تاسو تازہ اپلائی ہو کے نظر تاسو ڈیرہ مننا. دا اللہ پامان.